अस्सलाम वालेकुम डियर वीवर्स, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे। तो वीवर्स, आज आप लोगों के लिए जो गला बनाने का तरीका लेकर आई हूँ बेहद आसान है। पोटली वाले बटन लगाकर जो गला तैयार किया जाता है उसको सबसे आसान तरीके से कैसे बनाया जा सकता है, आज मैं आपके साथ ये शेयर करूँगी। तो इसके लिए हमें जो चीज़ चाहिए वो सबसे पहले हमारे पास प्रेस बुकरम है। और इस बुकरम को हमने जो है वो ये एक एल्डर लेडीज़ का जो है वो शर्ट होगी जिसका गला बनाया जाएगा। तो उसके लिए आपने क्या करना है कि सबसे पहले आपने लेनी है बुकरम जो तकरीबन 5 इंच डबल करके खुली होगी, और डबल में ही 17 इंच जो है वो ये लंबाई इसकी होगी। फिर उसके बाद आपने इसको क्या करना है कि 1 इंच का फासला छोड़कर इस तरफ से आपने ये मार्क लगा लेने हैं, निशान लगा लेने हैं। इस तरह से ये निशान लगाते और ये तकरीबन 7 इंच पर जो है वो आपने इस तरफ से निशान लगा लेना है। यूँ निशान लगा लेने हैं आपने इसके, और निशान लगाने के बाद आपने स्केल रख के गले की शेप देने के लिए निशान लगाने हैं। बिल्कुल इस तरह से हल्के हल्के मैंने पहले से लगाए हुए हैं, लेकिन मज़ीद हम अब लगा लेंगे। फिर इसके बिल्कुल साथ करके डबल निशान लगाएंगे। इधर से हम तकरीबन जो है वो 1 इंच के करीब छोड़ देंगे, 1 इंच से थोड़ा सा कम ही होगा, 2 सूत्र कम लगा लें। फिर इसको हमने सीधा यूँ इसकी लाइन खींच देनी है। अब आपने इसकी कटिंग करनी है। इस शेप में ये गला कट कर हमारे पास आ जाएगा। अब हम इसे प्रेस करेंगे। ये हमारी शर्ट है जिसके लिए मैंने वो गला तैयार किया है प्रेस करके, और ये इसकी जो है वो सीधी साइड है। इसको अगर आप पलटें तो इसकी उलट साइड पर हमने वो जो हमने बुकरम के ऊपर पेस्टिंग की वो किया था, कटिंग किया था, उसको हमने इसके ऊपर जो है वो आयरन के साथ पेस्ट कर लेना है। करने के बाद हमने इसको सिंपली साथ साथ से थोड़ा सा मतलब तकरीबन 2 पैर के फासले के ऊपर रखकर हमने यूँ सिंपल इस गले को सबसे पहले अंदर से कटिंग कर देना है। ये देखिए, ये देखिए, इस जो आपने जिस चीज़ का ख्याल रखना है वो ये है कि हमने इसके ऊपर अभी तक कोई कपड़ा नहीं लगाया एक्स्ट्रा कहीं पर भी, ऊपर नीचे, ये सिंपल जो है वो शर्ट के ऊपर हमने डायरेक्ट इसको पेस्ट किया है। फिर इसके बाद आप सीधी साइड पर आएंगे और यूँ ये सेंटर में से इसकी जो है वो जो एम्ब्रॉयडरी हुई है वो पट्टी को सेंटर में से यूँ कटिंग कर लेंगे। बहुत एहतियात के साथ बिल्कुल सीधा रख कर हमने इसको कट कर लेना है। जहाँ तक इस कढ़ाई की ये पट्टी जा रही है हमने वहाँ तक इसको कट कर लिया है। और उसके बाद अगर पीछे वाली साइड पर देखें तो तकरीबन उसके थोड़ा सा दूर तक हमारी जो है वो ये बुकरम ख़त्म हो रही है। तो अब इसको हमने क्या करना है, इस शर्ट के अंदर डिफरेंट कलर्स हैं, इसमें येलो भी है, शॉकिंग पिंक भी है, और ऑफ वाइट सा कलर भी है। तो मैंने क्या किया है कि मैंने जस्ट इसके साथ ये वाली जो है वो शॉकिंग पिंक कलर की जो है वो मगज़ी ली है, रेडीमेड बाज़ार से मिलती है आराम से, कोई मसला नहीं। इसको सिंपली हमने ऊपर रख कर इसके जो है वो सिलाई कर लेना है और हमारा गला जो है तैयार हो जाएगा।
بالکل یہ قریب ہم نے بالکل اس طرح سے رکھنا ہے اس کو، اور یوں ہم نے ساتھ ساتھ سلائی لگانی ہے۔ ابھی میں آپ کے ساتھ سلائی لگاتے ہوئے شیئر کرتی ہوں اس کو۔ یہ دیکھیے، یہ سائڈ پہ ہمارے پیسٹ ہوئی ہوئی ہے بکرم، اور یہ سیدھی سائڈ ہے، اس کے اوپر ہم نے ڈائریکٹ جو ہے وہ یہ بغیر ادر کسی ایکسٹرا کپڑے کے ہم نے جو ہے وہ اس کو لگانا سٹارٹ کر لینا ہے۔ اگر آپ کے پاس سنگل پیئر ہے، سنگل جو اس کے ساتھ لگائی جاتی ہے سنگل پیئر کے ساتھ وہ ہے تو وہ لگا سکتے ہیں، لیکن میں اس کے ساتھ بہت اچھی لگا لیتی ہوں، ڈبل کے ساتھ ہی میرے سے لگ جاتی ہے تو میں اسی سے لگاتی ہوں۔ یہ دیکھیے، آپ نے بالکل کنارے کنارے پہ رکھ کے اس کو لگانا ہے تاکہ نیچے جو آپ کی بکرم ہے وہ بھی اس کو اندر آتی جائے اور کپڑا بھی زیادہ جو ہے وہ نہ کھائے۔ بالکل اسی طرح آپ نے یہ جہاں تک کٹنگ ہوئی ہے چاروں طرف سلائی گھما لینی ہے۔ جی تو ویورز اب ہم اس کو سیدھا کریں گے، سلائی ہم نے چاروں طرف سے مغزی کو رکھ کر لگا لی ہے۔ یہ دیکھیے، اب ہم نے اس کو سیدھا کرنا ہے، بالکل یوں باریک مغزی ہماری جو ہے وہ ساری کی ساری اوپر آئے گی۔ یوں آپ نے اس کو سیدھا کرتے جانا ہے اور اس کو جو ہے وہ ترپائی کرتے جانا ہے ساتھ ساتھ۔ جی تو ویورز یہ دیکھیے، یہ ہم نے یہاں سے لے کر یہاں تک جو ہے وہ یہاں تک ہم اس کو اوپن رکھیں گے، تقریباً 1.5 انچ اس کا چاک رکھیں گے گلے کا اوپر سے، تو اسی حساب سے ہم نے اس کو جو ہے وہ ابھی ترپائی کر لیا ہے۔ اور ترپائی کرنے کے بعد اس کو بند کرنے کے لیے ہمیں کچھ سیم کپڑے کا پیس چاہیے ہوگا۔ یہ تقریباً اتنا پیس میں نے لیا ہے، اس کو ہم یوں ڈبل اوپر سے فولڈ کرنے کے بعد اس کو جو ہے وہ اندر رکھ کر اس کے یوں سلائی لگا کے اس کو بند کر دیں گے۔ یوں ساتھ ساتھ سلائی لگے گی اور پھر ہم اس کو بند کر دیں گے۔ یہ دیکھیے، اس طرح سے ہم نے گلے کو تھوڑا سا اوپر سے اس کپڑے کو ایکسٹرا کپڑے کو ہم نے ڈبل کر دیا اوپر سے، اور یوں ہم نے بالکل قریب اس کے رکھ کر جو ہے وہ ہم نے سلائی لگانی ہے۔ یہ دیکھیے گا، بہت ہی صفائی سے اور خوبصورتی سے ہمارا یہ گلا بن کر تیار ہوگا انشاءاللہ، اور اس کو کوئی زیادہ محنت نہیں لگتی، کوئی زیادہ ٹائم نہیں لگتا۔ جی تو ویورز یہ گلا ہمارا جو ہے وہ بن کر ریڈی ہو چکا ہے۔ اس کے اوپر ہم یوں اس کو بند کر کے ان کے اوپر پوٹلی بٹنز لگا دیں گے، اور یہ مکمل طور پر ریڈی ہو چکا ہے۔ آپ دیکھیں کہ مغزی بہت باریکی سے اور بہت خوبصورتی سے لگی ہے، اور جب یہ مکمل ہوا ہے گلا تو ایک خوبصورت گلا بن گیا ہے، اور بنا بھی آپ جانتے ہیں کہ بہت آسانی سے اور
بہت ہی جو ہے وہ خوبصورتی سے بنا ہے. اس کو بنانے میں ہمیں نہ زیادہ ٹائم کی ضرورت ہے اور نہ ہی زیادہ چیزوں کی اور نہ ہی زیادہ مہارت کی. اگر آپ انہیں ہلکی پھلکی ٹپس کو فالو کرتے ہیں جو میں نے بتائی ہیں تو یہ ایک بہت خوبصورت گلا آپ کا تیار ہو جائے گا. جی تو ویورز یہ ہمارا فائنلی گلا جو ہے وہ تیار ہو چکا ہے بن کر. اگر آپ دیکھیں تو بہت ہی اس کی نفاست کے ساتھ جو ہے وہ مغزی لگی ہے, بہت ہی باریک سا اور بہت خوبصورت سا بنا ہے. یہ دیکھیے, اور بٹن لگانے کے بعد یہ کچھ اس طرح سے اس کی لک جو ہے وہ ریڈی ہو جائے گی. تو امید ہے کہ آپ کو ہمارا آج کا جو ہے وہ ڈیزائن پسند آئے گا, اور اس گلا بنانے کی جو ٹیکنیک ہے وہ بھی آپ کو اچھی لگی ہوگی, پسند آئی ہوگی. تو اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا, اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ نگہبان.